शहर में सर्दी का राज बरकरार, बादलों के घेरे, ठंडी हवाओं से सर्दी की शिद्दत में इजाफा। कम से कम दर्जा हरारत 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। हवा में नमी का तनासुब 90% है। महकमा मौसमियात के शहर में कल से गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। बागात के शहर में फिजाई आलूदगी कम न हो सकी। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर आ गया। मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 290 से तजावुज़ कर गया। आलूदा फ़ज़ा और खुश्क सर्दी से शहरी बीमारियों का शिकार हो गए। तिब्बी माहिरीन की एहतियाती तदाबीर अपनाने की हिदायत। मिलिट्री कोर्ट्स का बड़ा फैसला। सानिहा 9 मई में मुलविस 25 मुजरिमान को सजाएं सुना दी गईं। ISPR के मुताबिक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने शवाहिद, कानूनी कार्रवाई और कानूनी तकाजे पूरे करते हुए सजाएं सुनाई। नफरत और झूठ पर मबनी सियासी बयानी की बुनियाद पर मुसल्लह अफवाज की तनसीबात शहदा की यादगारों पर मुनज़्ज़म हमले किए और उनकी बेहुरमती की गई। सही मानों में सानिहा 9 मई में मुलविस मुजरिमान को सुनाई गई सजाओं की तफसीलात सामने आ गई। जिना हाउस हमला में जान मोहम्मद खान, मोहम्मद इमरान, अब्दुल हादी, अली इफ्तिखार, अली शान, दाऊद खान, ज़ियाउर रहमान को 10-10 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई। मोहम्मद हाशिर खान और फ़हीम हैदर को 6 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई। मोहम्मद आशिक खान को 4 साल कैद बामुशक्कत और मोहम्मद बिलावल को 2 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई। आज 25 जो मुजरिमान थे उनको कैद की सजा सुनाई गई है और ये तमाम वो लोग थे जिन्होंने दफाई तनसीबात पे हमला करके दुश्मन के हाथ मजबूत किए। ये जो सियासी दहशतगर्दी इस मुल्क के अंदर हुई है कि फौजी तनसीबात को निशाना बनाया जाए, ये इससे पहले कभी नहीं हुआ था। इससे पहले कभी शोहदा की बेहुरमती नहीं की गई थी। आज वाज़ेह हो गया, 9 मई का मास्टरमाइंड बानी PTI था। इसके तमाम साथी मनसूबा साजी में शामिल थे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की घन गरज, कहा कि सियासी दहशतगर्दी पर दी गई सजाएं मुल्क दुश्मनों को वाज़ेह पैगाम है। सजाओं से कानून की हुक्मरानी कायम होगी। मुस्तकबिल में ऐसी मकरूह हरकत करने वालों के लिए मिसाल भी कायम होगी। तमाम मुजरिमान को कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे। 29 साल के लंबे अरसे बाद पाकिस्तान में ICC इवेंट की वापसी। लाहौर, रावलपिंडी और कराची मेज़बानी के लिए तैयार। चैंपियंस ट्रॉफी का मुमकिना शेड्यूल सामने आ गया। इफ्तिताही मैच 19 फरवरी को कराची में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान खेला जाएगा। इवेंट का सबसे बड़ा मुकाबला पाकिस्तान और भारत का मैच 23 फरवरी को न्यूट्रल वेन्यू पर होगा। एक सेमीफाइनल लाहौर, दूसरा न्यूट्रल वेन्यू पर होगा। लाहौर और न्यूट्रल वेन्यू पर 4-4 मैचेस खेले जाएंगे। कराची और रावलपिंडी 3-3 मैचेस की मेज़बानी करेंगे। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के न्यूट्रल वेन्यू का मामला। तमाम स्टेक होल्डर्स दुबई को न्यूट्रल वेन्यू बनाने पर मुत्तफिक। दुबई को फाइनल किए जाने का कवी इम्कान, जल्द ऐलान मुतवक्के। पंजाब हुकूमत का स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम लाहौर अहम तफसीलात सामने ले आया। ज़राए के मुताबिक स्कूल न्यूट्रिशन के 3.5 माह में बच्चे 1 अरब 39 करोड़ से ज़ायद का दूध पी गए। अब तक 3 अजला के स्कूलों में 2 करोड़ 21 लाख डिब्बे तकसीम किए गए। वज़ीर आला पंजाब का स्किल्स डेवलपमेंट सेक्टर के लिए बड़ा इकदाम। इदारों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए टास्क फोर्स बनाने का फैसला। टास्क फोर्स में स्किल्स डेवलपमेंट के इदारों के अफसरान शामिल होंगे। रुकन पंजाब असम्बली अदनान अफजल चट्ठा टास्क फोर्स के चेयरमैन होंगे। पंजाब हुकूमत का मस्बत इकदाम। पारा चनार के लोगों की मदद के लिए अद्वियात और मुख्तलिफ सामान की दूसरी खेप भी बरामद। वज़ीर आला की हिदायत पर पारा चनार भेजे गए सामान में ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया शामिल हैं। मरियम नवाज ने कहा कि पारा चनार के अवाम भी हमारे हैं, मुसीबत और मुश्किल में तन्हा नहीं छोड़ सकते। वज़ीर सेहत और कमिश्नर लाहौर की ज़रिए सदारत पोलियो मुहिम बारे इजलास। ख्वाजा इमरान नज़ीर की मुहिम में रह जाने वाले बच्चों को कतरे पिलाने की हिदायत। कहा कि पोलियो से पाक पंजाब वज़ीर आला का मिशन है। मुहिम के दौरान बच्चों को कतरे पिलाने पर पोलियो वर्कर्स की खदमात काबिल तहसीन हैं।
پولیو سے بچاؤ کی ویکسین، صحت مند کل کا یقین۔ لاہور سمیت مختلف اضلاع میں 6 روزہ پولیو مہم اختتام پذیر، ٹیمیں گھر گھر جا کر پولیو کے قطرے پلانے میں مصروف رہیں۔ سربراہ انسداد پولیو پروگرام عدل تصور نے کہا کہ مہم کا مقصد پولیو وائرس کی افزائش کو روکنا ہے۔ صوبائی وزیر بلال یاسین کا ٹیپا آفس کا دورہ، ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق اور چیف انجینئر ٹیپا نے بریفنگ دی۔ بلال یاسین کے شہر میں پیدل چلنے والوں کے لیے خصوصی اقدامات کرنے کی ہدایت، کہا وزیر اعلیٰ کے پنجاب ویژن کے تحت ٹیپا میں ریفارمز کیے جائیں گے۔ وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ بلال یاسین کا بند روڈ کا دورہ کیا گیا، شہریوں کے مسائل سنے اور حل کی یقین دہانی کرائی، کہا مین بند روڈ پر اوور ہیڈ برج کی جلد تعمیر کرائی جائے گی۔ مین روڈ سے ملحقہ یو ٹرن اور مختلف مقامات پر سائن بورڈز آویزہ کیے جائیں گے۔ لاہور ڈیولپمنٹ ایک میگا پروجیکٹ ہے، کسی کو بھی خلل ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ڈی سی لاہور کی زیر صدارت لاہور ڈیولپمنٹ پلان پیش رفت سے متعلق اجلاس، ادھر سید موسیٰ رضا کا تحصیل علامہ اقبال کے مختلف مقامات کا دورہ کیا گیا۔ ایل ڈی اے 8 سال بعد بھی جوہر ٹاؤن کی فائلوں کی سفٹنگ میں ناکام رہا، ڈائریکٹر آئی ٹی سفٹنگ سیل کا اپنی نااہلی چھپانے کا انوکھا طریقہ، ڈی جی ایل ڈی اے کو جوہر ٹاؤن میں موجود ادارے کی اراضی واگزار کرانے کا کہہ کر تنخواہ دیا۔ چیف سیکرٹری پنجاب نے ایل ڈی اے کو سفٹنگ مکمل کرنے کے لیے مارچ 2025 کی ڈیڈ لائن دے دی۔ وزیر اعلیٰ کے تجاوزات کے خلاف حکم کے باوجود انتظامیہ بند کمرے تک محدود، ہربنس پورہ میں ریڑھی بانوں کا سڑک کے دونوں اطراف قبضہ، تجاوزات کے باعث ٹریفک روانی متاثر رہنا معمول بن گیا، اہلیان علاقہ کو شدید مشکلات کا سامنا۔ غیر قانونی پارکنگ سٹینڈز کے خلاف ضلعی انتظامیہ متحرک، اسسٹنٹ کمشنر سٹی علی بابر رائے کا داتا دربار کے اعتراف کا دورہ، غیر قانونی پارکنگ سٹینڈ پر 2 افراد کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا۔ ڈی سی لاہور نے کہا غیر قانونی پارکنگ سٹینڈز کے خلاف کارروائیاں تیز کی جائیں گی۔ پنجاب بھر میں خواتین غیر محفوظ، زیادتی، اغوا، گھریلو تشدد اور غیرت کے نام پر قتل کی وارداتوں میں اضافہ، رواں سال مجموعی طور پر 962 خواتین قتل ہوئیں، گھریلو تشدد پر 389، غیرت کے نام پر 191 خواتین کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، جنسی زیادتی کے 4354، گینگ ریپ کے 855 واقعات۔ ڈی آئی جی اطہر وحید نئے چیف ٹریفک آفیسر لاہور تعینات کر دیے گئے۔ ڈی آئی جی اطہر وحید کا تعلق 30ویں کامن سے ہے۔ ڈی آئی جی اطہر وحید نے 2003 میں بطور اے ایس پی پولیس کو جوائن کیا تھا۔ اطہر وحید ایس پی موبائلز، ایس پی ہیڈ کوارٹر اور ایس پی آپریشنز صدر بھی تعینات رہے۔ شارق کمال صدیقی ڈی آئی جی لاجسٹک اینڈ پروکیورمنٹ پنجاب تعینات۔ حکومت پنجاب نے تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ شارق کمال اس سے قبل بھی ڈی آئی جی لاجسٹک اینڈ پروکیورمنٹ تعینات رہ چکے ہیں۔ محکمہ پروبیشن اینڈ پے رول پنجاب میں تقرر اور تبادلے، پروبیشن آفیسر سائرہ فاطمہ ڈی جی پروبیشن اینڈ پے رول آفس لاہور تعینات، محمد عاطف علی پروبیشن آفیسر، ارسلان احمد پے رول آفیسر اور عرفان حمید کو پروبیشن آفیسر لگا دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ صوبائی وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی ہدایت پر ڈی جی پی آر میں کرسمس کے حوالے سے کیک کاٹنے کی تقریب، سیکریٹری انفارمیشن سید طاہر رضا ہمدانی نے کرسمس کا کیک کاٹا اور مسیحی ملازمین میں عیدی تقسیم کی۔ استحکام پاکستان پارٹی سیکریٹریٹ میں کرسمس کے حوالے سے کیک کاٹنے کی تقریب، جنرل سیکریٹری آئی پی پی شعیب صدیقی نے 50 پاؤنڈ کا کیک کاٹا، کہا کہ جمہوریت میں سب کے ووٹ کی ایک جیسی اہمیت ہے۔ یو سی 216 میں سینکڑی ورکرز کے اعزاز میں تقریب، رہنما جماعت اسلامی احمد سلمان بلوچ نے مسیح ورکرز میں کرسمس گفٹ تقسیم کیے۔ تقریب میں ڈپٹی سیکریٹری الخدمت فاؤنڈیشن پنجاب وسطی جہانگیر ایسار اور جنرل سیکریٹری پی پی 69 احمد عمیر کی شرکت۔
الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ٹاؤن شپ میں کرسمس کے حوالے سے تقریب، نادار اور مستحق خاندانوں میں تحائف اور راشن تقسیم کیا گیا۔ نائب صدر الخدمت فاؤنڈیشن سید احسان اللہ وقاص نے کہا 3000 مسیحی خاندانوں کو کرسمس تحائف فراہم کر رہے ہیں۔ سلما سٹون فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام کرسمس کی مناسبت سے تقریب، مسیحی برادری سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد شریک ہوئے۔ شرکاء نے کہا تعلق کسی مذہب سے ہو، ہمیں یہ خوشیاں مل کر منانی چاہیے۔ لاہور میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے 7ویں کانویکیشن کی تقریب، پرو وائس چانسلر UHS پروفیسر نادیہ نسیم اور ڈائریکٹر پنجاب گروپ آف کالجز سہیل افضل کی خصوصی شرکت۔ MPBS BDS اور BS نیوٹریشن سائنسز کے شعبوں میں فارغ التحصیل طلباء کو ڈگریوں سے نوازا گیا۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں بین الاقوامی سائنسی کانفرنس کی اختتامی تقریب میں گرینڈ گالا ڈنر، صدر کالج آف فزیشنز پروفیسر شعیب شفیع اور سابق گورنر پنجاب خالد مقبول کی خصوصی شرکت۔ پارلیمانی سیکرٹری ہیلتھ رشتہ لوہدی، وائس چانسلر کے EMO پروفیسر محمود ایاز بھی شریک ہوئے۔ پروفیسر خالد مسعود گوندل نے کہا ایلومنائی ایسوسی ایشنز بیرون ملک میں پاکستانی سفیر کا کردار ادا کرتی ہے۔ دسمبر کا جوبن، دن اور رات کی تقسیم، آج رواں سال کی طویل ترین رات اور مختصر ترین دن ہوگا۔ شہر میں رات کا دورانیہ 13 گھنٹے 58 منٹ ہوگا۔ سال کے مختصر ترین دن کا دورانیہ 10 گھنٹے 2 منٹ ہوگا۔